सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے محرم کا چاند دیکھ کر صرف ایک بار پڑھ لیں بس اللہ تعالیٰ دو فرشتے آپ کی مدد کے لیے مقرر کر دے گا پورا سال ہر مشکل ہر پریشانی سے نجات تو آئیے جانتے ہیں وہ کون سا عمل ہے اس ویڈیو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم روزی و روزگار میں فرشتوں کے ذریعے مدد یکم محرم الحرام کے دن دو رکعت نفل نماز پڑھیں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھی ہے سلام پھیرنے کے بعد ہاتھ اٹھا کر یہ دعا پڑھیں دعا سے پہلے اور دعا کے بعد ایک ایک بار درود شریف پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انت اللہ العبد القدیم ہذہ سنۃ جدیدۃ اسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم والأمان من السلطان الجابر ومن شر كل ذي شر ومن البلاء والآفات وأسألك العون والعدل على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا بر يا رؤوف يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام جو شخص اس نماز کو پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کے اوپر دو فرشتے مقرر کر دے گا تاکہ وہ اس کے کاروبار میں اس کی مدد کریں اور شیطان لعین کہتا ہے کہ افسوس میں اس شخص سے تمام سال نا امید ہوں اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا کسی بھی مسئلے کے لیے ویڈیو کے نیچے کمنٹس کریں جزاکم اللہ خیرن کثیرا اللہ تعالی ہم سب کو دینی مسائل کو سیکھنے سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین دینی معلومات کو آگے پھیلائیں اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں جزاکم اللہ خیرن کثیرا اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کمنٹس اور سبسکرائب ضرور کریں آپ کی محبتوں کے منتظر اونلی فالو اسلام چینل اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا Take care. Allah Hafiz.